السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انجمن فروغ اردو اور تمل ناڈو اردو تحقیقی مرکز کے زیر اہتمام ریاستی اردو میلہ 21 فروری 2024 چہارشنبے کے دن ایم ایس شادی محل بشیر آباد مسلم پور وانیم باڑی میں ہونے والا ہے. دوپہر کے 2 بجے سے یہ میلہ شروع ہوگا جس میں اردو شعرا کا تمثیلی مظاہرہ، اعزازی تقریب، تقسیم اسناد اور تمغات برائے اردو طلباء و طالبات، محفل حمد و نعت، نغمہ سرائی دف کے ساتھ، اور اس کے بعد شام غزل کی محفل بھی سجے گی. خواتین و حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ کثیر تعداد میں اس اہم ریاستی اردو میلے میں شریک ہو کر محبان اردو ہونے کا ثبوت دیں اور اسے پوری طرح سے کامیاب بنانے میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھیں. آپ جانتے ہیں کہ اس طرح کے پروگرام سے زبان اردو کی ترقی و ترویج ہوتی ہے. انجمن اور مرکز آپ کی تشریف آوری کے منتظر ہیں. اہلاً و سہلاً و مرحبا بکم فی اردو میلہ. جزاکم اللہ خیرا و عافیہ.